بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. جمعیت علماء اسلام کی مرکزی مجلس شورا نے میاں محمد نواز شریف صاحب کی صحت کی بگڑتی ہوئی صورتحال پر انتہائی تشویش کا اظہار کیا اور ان کی صحت یابی کے لیے دعا بھی کی. بیماری کی حالت میں قید و بند کی صعوبت دینا ایک تنگ نظر اور جابر حکمرانی کی علامت ہوتی ہے جو اس وقت پاکستان میں حکمرانی ہے. اس کی جبر کے نتیجے میں میاں نواز شریف صاحب اس وقت موت کے ساتھ پنجہ آزمائی کر رہے ہیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی زندگی کی حفاظت فرمائے اور ان کو صحت یابی سے سرفراز فرمائے. جناب آصف علی زرداری صاحب بھی اپنی بیماری کی وجہ سے ہسپتال منتقل تو کیے گئے ہیں لیکن جبر کی بنیاد پر اس کی قید بند اور ان کی صحت کی طرف توجہ نہ دینے اور ان کو سہولت مہیا نہ کرنے کے نتیجے میں آج ان کی صحت گر گئی ہے. یہ صفاکانہ قسم کا ایک دور ہے. کہتے ہیں ہم نے کرپشن کو ختم کرنا ہے. اس وقت تو عالمی اکنامک فورم اس نے بھی واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ ایک سال میں جو پہلے سے کرپشن موجود تھی اس میں تو کمی نہیں کی، مزید 2 سے 3% تک کرپشن بڑھ گئی ہے. جہاں پر افراد کے خلاف انہوں نے ایک فضا بنائی اور ایک ماحول بنایا، آج ان کی پوری پارٹی فارن فنڈنگ کے حوالے سے کٹہرے اور ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ وہ اللہ ان سے انتقام لے رہا ہے کہ جہاں لوگوں کو انہوں نے کرپشن کے نام پر نیب کے ذریعے سے جیلوں میں رکھا، سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا، آج خود ان کی پوری پارٹی اس کی زد میں ہے اور احتساب کی گرفت میں آ رہی ہے. یہ مکافات عمل ہوا کرتا ہے. 27 اکتوبر کو انشاءاللہ پورے ملک میں جمعیت علماء اسلام اپنے پاکستانی قوم کے شانہ بشانہ کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی میں شریک ہوگی. ہر جگہ ہم اس دن کو کشمیریوں کی طرح یوم سیاہ کے طور پر منائیں گے. اور یہ وقت ہے کہ جب حکمرانوں کی طرف سے کشمیریوں کو مایوسی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور کشمیر کا سودا کر کے کشمیریوں کو ایک نئے امتحان میں ڈال دیا ہے. یہاں قتل حسین بھی اور ہائے حسین بھی. ایسے موقع پر ایک زندہ قوم کی طرح پاکستانی عوام کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی منائیں گے اور جب 27 تاریخ کو کراچی میں یکجہتی کے حوالے سے بڑا اجتماع ہوگا تو میں خود اس میں انشاءاللہ شریک ہوں گا. 31 اکتوبر کو شیڈول کے مطابق آزادی مارچ کراچی میں اسلام آباد میں داخل ہوگا. کسی قسم کی تاریخ میں رد و بدل کا کوئی امکان موجود نہیں ہے ظاہری اسباب کی دنیا میں، اور اللہ سے نصرت اور مدد کی دعا کرتے رہیں. ہمارا موقف بڑا واضح ہے اور تمام سیاسی جماعتیں اس پر متفق ہیں اور یہ پوری قوم کی آواز ہے.
کہ موجودہ حکمرانوں کو حق حکمرانی حاصل نہیں ہے. وہ تاریخ کی بدترین دھاندلی کے نتیجے میں اقتدار پر قابض ہے اور قبضے کی حکومت ہم نے تسلیم نہیں کی. اس وقت حکومت کی طرف سے ایک مذاکراتی ٹیم بنائی گئی ہے. ہر چند کہ ان کا لب و لہجہ سیاسی مذاکرات کا نہیں تھا، لیکن تمام جماعتوں پر مشتمل رہبر کمیٹی اس نے مذاکرات سے انکار نہیں کیا، اور کل رہبر کمیٹی ان کے مذاکراتی ٹیم کو مل رہی ہے. جو بھی وہ کہیں گے، رہبر کمیٹی اور تمام اپوزیشن جماعتیں باہمی مشاورت کے ساتھ اس کا جواب مرتب کریں گی اور اپنے متفقہ موقف کی روشنی میں جواب مرتب کریں گی. شاید آپ کو یاد ہو، الیکشن کے بعد جب پورا ایوان گونج اٹھا اس سے کہ دھاندلی ہوئی ہے اور یہ ایوان دھاندلی کے نتیجے میں بنا ہے، تو اس وقت یہ طے ہوا کہ کوئی ٹریبیونل میں نہیں جائے گا، کسی عدالت میں نہیں جائے گا، ایک حلقے اور دو حلقوں کی بات نہیں ہوگی، اور قومی اسمبلی میں پوری ایوان کا مشترکہ کمیٹی دھاندلی کی تحقیقات کے لیے بنائی گئی. اس کے سربراہ بھی جناب پرویز خٹک صاحب تھے. آج تک نہ اس کی میٹنگ ہوئی اور نہ ہی اس کے ٹی او آرز طے ہوئے. اس وقت بھی حکومت کی مذاکراتی ٹیم کے سربراہ وہی ہیں. اسی سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس ٹیم کا انجام کیا ہوگا. آزادی مارچ سے عام آدمی نے امید وابستہ کی ہوئی ہے. گلی کوچے میں چھوٹا دکاندار چھابڑی والے تک وہ اس میں شریک ہونا چاہتا ہے. تمام طبقات اس میں شریک ہونا چاہتے ہیں. ڈاکٹرز ہیں، ٹیچرز ہیں، انجینئرز ہیں، وکلاء ہیں، ہر طبقہ زندگی سے وابستہ اور شعبہ زندگی سے وابستہ افراد اس میں مکمل شرکت کر رہے ہیں. لیکن ایک طرف کہا جا رہا ہے کہ ہم آزادی مارچ کے لیے راستے بند نہیں کریں گے، دوسری طرف ہر ضلع میں ٹرانسپورٹ بند کر دیے گئے ہیں، پیٹرول پمپ بند کر دیے گئے ہیں. اگر کسی نے کرائے کے لیے حامی بھری بھی تھی، ان کو آج بھی خفیہ ادارے جا کر دھمکیاں دے رہے ہیں. بہت سے لوگوں نے معذرت کر لی ہمیں اسی وجہ سے کہ اس کے لیے مشکلات پیدا کی جا رہی ہیں. ایک بات واضح ہو جانی چاہیے کہ قوم کو مشقت میں مت ڈالو. لوگ آئیں گے اور پیدل چلیں گے، موٹر سائیکلوں پہ جائیں گے، سائیکلوں پہ جائیں گے، اونٹوں پہ جائیں گے، گھوڑوں پہ جائیں گے، خچروں پہ جائیں گے، پیدل جائیں گے، اور مہینہ سے دو مہینے تک بھی اگر اسلام آباد میں ہمیں قوم کا انتظار کرنا پڑا، ہم کریں گے، لیکن مارچ ہو کر رہے گا انشاءاللہ. اور اس حوالے سے میں قوم کو اپیل کرتا ہوں، اپنے کارکنوں کو اپیل کرتا ہوں، ہمت نہیں ہارنی. اب ہم نے قوم کو سہارا دینے کے لیے ایک عزم کر رکھا ہے، اب ہم نے اس پر پورا اترنا ہے. اپنے پورے اعصابی قوت کے ساتھ، خود اعتمادی کے ساتھ ہم نے عام آدمی کو سہارا دینا ہے. تو اس حوالے سے ہم پرعزم ہیں، پوری قوم پرعزم ہے، اور میں جو آج باتیں کر رہا ہوں آپ کے سامنے، میں قوم کی طرف سے جو ہمیں حوصلہ افزائی مل رہی ہے اس کی روشنی میں کر رہا ہوں. شاید ہم خود اتنے تکڑے لوگ نہ ہوں، شاید میں بہت کمزور آدمی ہوں، لیکن آج جو ہمارے اندر ایک حوصلہ اور ایک عزم موجود ہے، ہر طرف سے ہمیں حوصلہ دیا جا رہا ہے، اور پوری قوم اس آواز کے ساتھ امید وابستہ کیے ہوئی ہیں،
اور پھر تمام سیاسی جماعتیں ایک پیج پر ہیں، ایک موقف پر ہیں، اور انشاءاللہ پوری قوت کے ساتھ ہم اس میں جائیں گے۔ آپ خود اندازہ لگائیں، جب پوچھا جاتا ہے کہ فضل الرحمان کو کہ بیان کو نشر کیوں نہیں جاتا چینلوں پہ، کمیٹی پیمرا کو بلاتی ہے، وہ کہتے ہیں ہم نے تو کچھ نہیں کیا، پھر کس کا فون جاتا ہے؟ پھر جب میرا انٹرویو چل رہا ہوتا ہے تو بیچ میں کون روکتا ہے اس کو؟ اور یہی جھوٹ کل پھر وزیر اعظم نے بھی دہرایا ہے۔ امرن آپ خود دیکھ رہے ہیں، آپ صحافی حضرات ہیں، کہ امرن ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ تو بات بڑی واضح ہے کہ ہم ان حکمرانوں کے حق کے حکمرانی کو تسلیم نہیں کرتے، ہم حسین کا موقف لیے ہوئے ہیں اور یزید کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ وہ آخر دعوانا الحمدللہ۔ سوال جی ہے صاحب، جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ 27 اکتوبر کو کراچی میں جلسہ ہوگا، اس میں آپ بھی شریک ہوں گے، تو آپ قیادت کریں گے اسلام آباد تک، اور 31 تاریخ کو اسلام آباد میں یہ دھرنا ہوگا طویل مدت کا یا جلسہ ہوگا اسلام آباد میں کسی مخصوص ایریا میں ہوگا جس طرح حکومت نے کہا ہے، یا یہ مطالبات کے تسلیم ہونے تک جاری رہے گا؟ یہ سوال بار بار کیا جاتا ہے، میں اور اس کا میں بار بار جواب بھی دیتا رہا ہوں کہ اسلام آباد پہنچنے کے بعد بھی وہاں پر ٹھہرنے کی مدت وہ رہبر کمیٹی طے کرے، سیاسی جماعت میں مشاورت کے ساتھ طے کرے اسی وقت، اور پھر اگلے اقدامات کا فیصلہ بھی رہبر کمیٹی ہی کرے گی۔ ہم ایک اب مکمل مشاورت کی طرف جا رہے ہیں، کوئی سورو فلیٹ نہیں ہے کسی پارٹی کی، اور پوری قوم ان جماعتوں کی وساطت سے شریک ہے، اور اس اتحاد کی وجہ سے ہر شخص کو حوصلہ ملا ہے کہ اس نے اس سے امیدیں وابستہ کر رکھی۔ آپ نے سندھ کا انتخاب کیا ہے، کراچی سے آپ کریں گے قیادت، باقی 3 صوبوں میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ پہ تو کوئی خدشہ تھا کہ گرفتاری، نظر بندی یا رکاوٹوں کا، جس کی وجہ سے سندھ کا انتخاب کیا، یا سندھ کی تنظیم نے آپ کو بھائی؟ یہ چونکہ ہمیشہ سے باب الاسلام کہلایا جاتا ہے تو ہم نے کہا اسی دروازے سے چلے۔ ون بائی ون، کیا وزیر اعظم کے علاوہ کوئی درمیانی راستہ نکل سکتا ہے؟ حضرت ہم اس الیکشن کو نہیں مانتے، تو پھر ظاہر ہے کہ مذاکراتی ٹیم کو بھی چاہیے کہ اس کا استعفیٰ ساتھ لے کر آئے نا، تاکہ آئندہ کے امور پر پھر غور کیا جا سکے۔ میں نے آپ سے 2 سوالات ہیں، ایک یہ کہ ہماری نالج میں یہ آیا ہے کہ پنجاب میں جو آپ کا استقبال کیا جائے گا پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے، وہ خندقیں کھود کر اور کنٹینرس لگا کر اور اسی طرح پھر ٹوورڈز اسلام آباد تک، اس کے لیے آپ کے پاس کیا حکمت عملی ہوگی؟ اور دوسرا یہ ذرا بتا دیجیے گا کہ اگرچہ آرمی چیف آپ کو بلاتے ہیں مذاکرات کے لیے، تو آپ کے دروازے آرمی چیف کے لیے کھلے ہوں گے یا بند ہیں؟ ابھی تک تو کوئی رابطہ نہیں ہے، اگر بات کرنی ہوگی تو مشاورت کے ساتھ کریں گے۔ خندقوں کا انتظام ہم نے کر لیا، خندق کوئی چیز نہیں، وہ اپنا انتظام، یہ خندق جو بنا رہے ہیں نا یہ ہمارے لیے ہموار زمین ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا ان چیزوں سے۔ اچھا، جیسے اور یہ جو کنٹینر کھڑے کریں گے نا، ہم ماچس کی طرح اٹھا کر پھینک دیں گے، جیسے اتنے لوگوں کے انشاء اللہ 27 تاریخ جیسے ہی قریب آ رہی ہے، تو آصف علی زرداری صاحب کو بھی طبی معائنے کے لیے ہسپتال پہنچایا گیا، میاں نواز شریف کو بھی، مریم نواز شریف کو بھی، تو یہ 27 کا جو اثر ہے وہ کام دکھا رہا ہے؟ کیونکہ یہ مطالبات تو انہوں نے پہلے بھی کیے تھے کہ طبیعت خراب ہے، نواز شریف صاحب کو ہسپتال منتقل کیا جائے، اس وقت نہیں کیا جا رہا تھا؟ یہ سوال تو مجھ سے کرنے کا نہیں ہے، تو ان سے کرنے کا ہے۔ مولانا صاحب، ایک طرف تو بارڈر کے حالات بھی سب کے سامنے ہیں، کشمیر کے معاملات بھی سب کے سامنے ہیں، اب آپ کا یہ لانگ مارچ ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہے، اس کو روکنے کے لیے بارڈر کی بات دروازے کرے نا، اگر بارڈر ایل او سی کو آپ کہتے ہیں اور ایل او سی کی صورتحال اتنی نازک ہے کہ ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے، تو پھر دوسری طرف سے کرتارپورہ بارڈر کیوں کھولا جا رہا ہے ان کے ساتھ؟ یہ کیسا ہندوستان ہے کہ وہاں تو ٹینشن کی اتنی زیادہ اہمیت بڑھا رہے ہیں کہ ہم مارچ نہ کریں، اور دوسری طرف سے اتنی قرب حاصل کیا جا رہا ہے کہ کوریڈور کھولا جا رہا ہے ان کے ساتھ؟ جی تو یہ جو دوغلی پالیسی ہے اور دورنگیاں ہیں، اس سے کسی اور کو دھوکہ دیں، ہمیں دھوکہ نہیں دے سکتے یہ لوگ۔ آخری سوال ہے جی، نماز ادھر سے پچھلا نکلے، ظاہر ہے جی، ایک جگہ سے دوسری جگہ جائیں گے، اس سے سخت موقف لیں گے، پھر اور آگے جائیں گے،
پھر دیکھیں کیا ہوتا ہے انشاءاللہ شاء اللہ عزیز. کے پی کے وزیر اعلیٰ نے بڑی دھمکیاں دی تھی کہ ہم گزرنے نہیں دیں گے اور کل سے اس کے تھوڑا سا حضرت ہمارے سوات کے لوگوں نے پھر ان کے گھر کے قریب اتنا بڑا مظاہرہ کیا کہ شاید سوات کی تاریخ میں اتنا بڑا مظاہرہ نہیں ہوگا. اگر وہ لوگوں کو روک سکتے سوات میں روکتے نا. آپ کر لیں سوال. ایک وزیر اعظم کہہ رہے ہیں وہ کسی صورت کسی قیمت پر استعفیٰ دینے کے لیے تیار نہیں. کوئی حکمران پیار محبت کے ساتھ استعفیٰ نہیں دیا کرتا. یا تو وہ حقیقت کو تسلیم کر کے استعفیٰ دے یا پھر قوم اس سے استعفیٰ لے گی. رائٹ سائڈ سے اب لیفٹ والے ناراض ہیں. لیفٹ والے سے سوال ہے تو ہم مارچ والے دن اگر آپ کو ہاؤس اریسٹ کر دیا جاتا ہے تو اس سے کیا آپ کی جماعت کی اعتماد دینی ہوتی. تحریک کسی کی گرفتاری سے نہیں رکا کرتی. مجھے یاد ہے 77 کی تحریک تھی, میرے والد سمیت تمام اکابرین جیلوں میں تھے, بھرپور تحریک چل رہی تھی, جیلیں بھری جا رہی تھیں اور بالآخر مذاکرات پر حکومت آئی اور معاملات طے ہوئے. تو ایم آر ڈی کے زمانے میں سارے قیادت جیلوں میں تھی اور اس کے باوجود تحریک چل رہی تھی. لوگ جب میدان میں آتے ہیں تو جیل سے قیادت کر رہے ہوتے ہیں. ہم جب نظر بند ہوں گے بھی تو جیل کے اندر سے قیادت کریں گے اور پبلک کو روڈوں پہ لائیں گے اور پبلک آئے گی. آپ کا نام ایک آدمی ایک سوال کریں گے بار اس طرح تو پھر تکرار نہیں کریں. اور نواز شریف اپنی بیٹی کے ساتھ اندر ہیں یعنی کہ دونوں فیملیز ہی اندر ہیں. انہوں نے اتنا بڑا فی لانگ مارچ کا اعلان نہیں کیا, احتجاج کا اعلان نہیں کیا اور آپ کے ساتھ کھل کر جس طرح نظر آ رہا ہے تو ساتھ وہ آپ پارٹیسپیٹ نہیں کریں یہ کیا سر؟ کھل کر ساتھ دے رہے ہیں اور آپ جو کہتے ہیں یہ پرانی بات کر رہے ہیں جس پر میاں نواز شریف صاحب نے خود خط لکھا اور خط میں اپنی پارٹی کو لکھا, اپنے بھائی کو لکھا کہ ابتدا میں جو موقف جمعیت علماء اسلام نے اختیار کیا تھا ہمیں اس وقت اس کی حمایت کرنی چاہیے تھی کیونکہ حالات و واقعات آج ان کی تائید کر رہے ہیں, ہماری تائید نہیں کر رہے. لہذا اب ہم نے کوئی دوسرے راستے اختیار نہیں کرنا اور میں کسی قیمت پر ان لوگوں کے سامنے سر نہیں جھکاؤں. بلاول بھٹو صاحب, شہباز شریف صاحب, آپ کے ساتھ بالکل کنٹینر پر ہوں گے جو بھی شکل اختیار کریں. بات یہ ہے کہ وہ ایک موقف پہ اس مارچ کے دوران رہیں گے اور مکمل ساتھ دے رہے ہیں. تو پھر میں نے بار بار کہا ہے کہ ہر پارٹی کی تیاری ان کی اپنی سطح ہوتی ہے. اگر ایک پارٹی نے 9 ماہ کے اندر 15 ملین مارچ کیے ہیں تو ظاہر ہے کہ تیاری کی سطح اور ہے. انہوں نے نہیں کیا تو ہم کسی بھی جبر نہیں کر رہے ہیں. ساتھ دے گا چونکہ موقف ایک ہے اور اس ایک موقف پر ہمارا سب کا اتفاق ہے تو بس کافی ہے. بہت بہت شکریہ جی. آپ اس حکومت کو تسلیم ہی نہیں کر رہے ہیں تو مذاکرات کس کے ساتھ کریں گے؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت جعلی مینڈیٹ سے آئی ہے تو جب مذاکرات کی بات آئے گی تو آپ کس کے ساتھ کریں گے؟ آپ تو اس حکومت کو تسلیم ہی نہیں کر رہے ہیں. حکومت دو طرح کی ہوتی ہے, ایک ڈی جور اور ایک ڈیفیکٹو. تو ڈیفیکٹو گورنمنٹ سے بھی بات ہو جاتی ہے. بہت شکریہ جی.